What's this? Surprise! Let's go. Yeah, आसमान से सैलाब गिर रहा था म्यूजिक व्हाट स्टॉप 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 What?
دوستو اب وہ وقت آ گیا ہے کہ ہم آگے بڑھ کے بلاول کی جگہ ہم کسی اور شریف آدمی کو بٹھائیں جو کہ ملک چلا سکے اور ہم اس کی کو ایسا ٹھگاتا ہے ابھی یہ بھی سیاست ہے تو ہم لوگ بھی سیاست ہے ابھی یہ ووٹنگ نکلا ہے ابھی سکل پرسو ووٹنگ ہوئے گا ابھی لیاری کو عواموں کو نکلوں گا ملے گا ابھی لے اس لوگ کو ووٹ گھس جائے گا گو نیازی گو گو نیازی ہم کراچی سے آ رہے ہیں میرا نام ہے مہرو خالہ تو جو کہتا تھا نا گھبرانا نہیں ابے ہم نہیں گھبرا رہے گاٹو تو گھبرا رہا ہے کنڈے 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 آسمان سے گلا گرا تھا گرا تھا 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 جب بارش آتا ہے تو پانی آتا ہے جب زیادہ بارش آتا ہے تو زیادہ پانی آتا ہے پیٹرول 150 روپے کلو ہے سب کھل کے یہاں سے کھل کھل کے یہاں سے ہم نے کرپشن کرنی ہے ہم نے کرپشن کی ہے لوٹ لو بچوں موقع ہے پاپا نے نصیحت کی ہے سن رہے یہ بھی چوری کا کسی کسی کو آتا ہے بیچ کے پیسہ لندن پیسے کی حفاظت کی ایک مسئلہ ہے یارو یارو خان خطرہ ہے یارو یارو ایک مسئلہ ہے یارو خان خطرہ ہے یارو خان کو چھوڑنا یہ نہ ہو پھر سے الٹا لٹکائے تو پاکستان میری جان کوئی رحم نہ کھائے مہنگائی طوفان نکلے جان پبلک روندی